اسپائر گروپ آف کالجز کیمپس بورہ میں سالانہ دو روزہ سپورٹس گالا منایا گیا۔ ہر سال کی طرح سپورٹس گالا کے انعقاد کا مقصد طلبہ طالبات کو تعلیم کے ساتھ ساتھ تفریح کے مواقع فراہم کرنا ہوتا ہے۔ سپورٹس گالا کی دلچسپ بات یہ رہی کہ کالج کے ٹیچر سٹاف نے 100 میٹر ریس میں حصہ لیا، جس کو دیکھ کر شائقین خوب محظوظ ہوئے۔ سپورٹس گالا میں طلبہ طالبات نے رسہ کشی، سیگ ریس، ریلے ریس، 100 میٹر ریس، فٹ بال، کرکٹ اور مٹکا ریس جیسی کھیلوں میں حصہ لے کر دلچسپی کا مرکز بنے رہے۔ طالبات نے خوبصورت نرالی اور شاندار نظر آنے والی پھولوں سے لدی شاہی سواری، بگی کی سواری کر کے سپورٹس گالا کو چار چاند لگا دیے۔ اس موقع پر طلبہ طالبات نے خوب انجوائے کرتے ہوئے اسپائر انتظامیہ کا شکریہ بھی ادا کیا۔ ہمارے کالج میں اسپائر سپورٹس گالا کافی اچھے میچز منعقد کروائے گئے ہیں، جس کے لیے جس کے حوالے سے ہمارے وائس پرنسپل صاحب اور خصوصاً ہمارے پرنسپل عطاء الرحمان صاحب کے دلی طور پر مشکور ہیں۔ آج اسپورٹس گالا ہم نے ماشاءاللہ بہت انجوائے کیا، ہمیں بہت سارے موقع فراہم کیے گئے کہ ہم اپنی صلاحیتوں کو سامنے لا سکیں، اور پرنسپل صاحب نے ہمارے ساتھ بہت ستاون کیا اور ہم نے سپورٹس گالا بہت انجوائے کیا۔ ہارنے والی ٹیمز کے لیے ایک میسیج دینا چاہوں گا کہ بات تو پھر ہے کہ تم ہار کر بھی ہنستے رہو، غروب ہونے کا مطلب زوال تھوڑی ہے۔ میں اسپائر کالج سے ہوں، آج ہمارے کالج میں جو ہے اسپورٹس فیسٹیول تھا ہو رہا ہے اور ہمیں بہت زیادہ مزہ آ رہا ہے۔ میں بلو ہاؤس سے ہوں اور ہماری جو بلو ہاؤس ہے وہ ساری گیمز جیت رہا ہے۔ اسپائر کالج پورے والا میں اسپورٹس ڈے آرگنائز کیا گیا تھا، یہاں پہ اسٹڈی کے ساتھ ساتھ دوسری ایکٹیویٹیز بھی بہت زیادہ کروائی جاتی ہے۔ یہاں پہ ریلے ریس، 100 میٹر ریس، کرکٹ، بیڈمنٹن، اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری یہاں پہ گیمز ہو گئی ہیں اور ہم نے بھی الحمد للہ پارٹیسپیٹ کیا ہے۔ آج ہمارے اسپائر کالج میں اسپورٹ گالا ہے، جس میں ہم نے بھرپور ہم نے حصہ لیا اور ہم جیتے بھی ہیں۔ ہماری اسٹڈی تو ہے ہی اچھی، لیکن ہم زیادہ سے زیادہ ہم گیموں میں بھی پارٹیسپیٹ کرتے ہیں۔ اسپائرینس بالکل زندہ باد ہے۔ آج اسپائر کالج میں اسپورٹ ڈے تھا، ہم نے بھرپور طریقے سے پارٹیسپیٹ کیا، بہت مزہ آیا۔ اسپائر کالج میں اسٹڈی کے ساتھ ساتھ دوسری ایکٹیویٹیز بھی ہوتی ہیں، جس میں ہم نے بہت انجوائے کیا۔ بیسیکلی اسپورٹس جو ہوتی ہیں وہ اسی لیے ہی ہوتی ہیں کہ بچوں میں موٹیویشن آ جائے، اور بچوں نے اتنا زیادہ انجوائے کیا اور سیکھا ہے کہ وی آر ونرز اینڈ وی ہیو ٹو ون۔ سب بچوں نے بہت انجوائے کیا اور یہ جو اسپورٹس گالا ہے بہت زیادہ سب بچوں نے انجوائے کیا، ہم سب بہت خوش ہیں اور ہمیں بہت مزہ آ رہا ہے۔ اسپائر کالج زندہ باد کیا، اور بچوں کی تعلیمی سرگرمی کے ساتھ ساتھ سپورٹس کو بھی ہم انشاءاللہ پنجاب کیا ملکی لیول تک ٹیم کو لے کے جائیں گے اور کھیلیں گے۔ آج ان کے جو مقابلے ہوئے ہیں وہ اس طرح ہمیں لگ رہا تھا جیسے یہ 20 کے مقابلے ہیں۔ ایز اے پرنسپل گرلز کیمپس اسپائر کالج برے والا، میں اپنے پورے کیمپس کو ریپرزینٹ کر رہی ہوں، جس میں ہم نے 4 ہاؤسز جو ہیں وہ یہاں پر بنائے ہیں، اور ہمارے ہر ہاؤس کا جذبہ جو ہے وہ بہت زیادہ ہے اور دیکھنے والا ہے، اور ہمارے سارے کے سارے بچے اس ایونٹ کو بہت سیلیبریٹ کر رہے ہیں اور بہت اچھے سے اس کو انجوائے کر رہے ہیں، اور جو ہمارا پرپز تھا وہ ہمیں بالکل پورا ہوتا نظر آ رہا ہے کہ ہر بچہ ہمیں خوش نظر آ رہا ہے ادھر، اور جو ہمارے بلو فائٹرز ہیں وہ جو ہے وہ سب سے لیڈ کر رہے ہیں، اور جو ہے میں ہمارے باقی ہاؤسز ہیں انہوں نے بھی اپنا حوصلہ نہیں ہارا ہے، ابھی ایک گیم باقی ہے اور وہ بالکل بھرپور طریقے سے جو ہے وہ ان کو جو ہے وہ چیلنج کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ ہمارا ایونٹ جو ہے وہ ہر سال کی طرح اس سال بھی بہت اچھا رہا ہے۔ 7 نیوز کا، اسپائر کالج کے اعلیٰ عہدیداران کا، اساتذہ کا، اور سب سے بڑھ کر تمام بچوں کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اسپورٹس گالا کو کامیاب بنانے کے لیے آج ہمارا بھرپور ساتھ دیا۔ اسپائر گروپ آف کالجز کیمپس بورے والا نے یہ ثابت کر دیا کہ ہر سال کی طرح اس سال بھی سپورٹس گالا کروا کر یہ بچوں کو یہاں پہ تفریح کے مواقع فراہم کیے ہیں، وہاں پہ انہوں نے انجوائے بھی کیا ہے، یہاں پہ بہت ساری جو گیمیں ہیں وہ کی گئی ہیں اور یہاں پہ بچوں نے خوب انجوائے کیا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ سرفراز علی رانا، 7 نیوز، بورے والا۔